इसके आगे कर, इस पे पढ़ लेते हैं, आगे कर दो बाबा। अच्छा लेडीज भी पढ़ी हुई बराबर है। Thank you.
محفوظ رکھا گیا ہے. اس کے برکات سے اکبرالدین اویسی کو جلد سے جلد اے پروردگار قوم امینت کی خدمت کرنے کی ان کو توفیق عطا فرمائیے, یعنی امور پر توفیق کرنے کی توفیق عطا فرمائیے, ان کے بھائی اکبرالدین اویسی کی بھی حفاظت فرمائیے, مہمان مندر سے اے پروردگار ان کی حفاظت فرمائیے. اے پروردگار مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے, لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو. کشل پروردگار جو بھٹکے ہوئے ہیں انسانیت میں ان کو ظاہر رات پر لائیے, ان کو ظاہر جیل سے رہائی مل جائے. اے پروردگار یہ ہماری دعائیں ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں. اے پروردگار آپ کھانا پینا ہے قدرت کاملہ رکھتا ہے, اور مسلمانوں میں اتحاد اتفاق عطا فرمائیے, ظالموں کو ظلم کا مذاق جگائیے, مظلوموں کی مدد فرمائیے. اللہ علیہ وسلم کے کفیل سے اہل بیت اطہار کے واسطے سے, صحابہ کرام کے واسطے سے, حضور موصوف اقلین کے وسیلے سے, حضرت نواز بندہ نواز کے واسطے سے, محبوبہ خدا کے واسطے سے, اے پروردگار ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرمائیے. وصلی اللہ تعالیٰ برادران وطن, ہم تمام فقراء علماء مشائخ حضرات اور مسلمانان حیدرآباد آج مکہ مسجد میں جمع ہوئے کہ اللہ کے حضور معروضہ کریں کہ ظالمین کو اللہ ظلم سے روکے اور مظلومین کی اللہ مدد فرمائے. یہ سب اچھی طرح واقف ہیں کہ مسلم قیادت جو حیدرآباد میں کام کر رہی ہے ایسی قیادت سارے ہندوستان میں کہیں بھی میسر نہیں ہے کسی کو. یہ ایک حسد ہے مسلمانوں سے اور مسلمانوں کی قیادت سے, یہ اب سے نہیں کافی عرصے درا سے چلی آ رہی بات اور آج کچھ کھل کے سامنے آئی ہے. عزیزان گرامی, اصل بات یہ ہے کہ آج الحمدللہ مسلمانوں کا وقار جو بلند ہے, اور میں تو ہمیشہ عرض کرتا ہوں کہ آج حیدرآباد میں جو مسلمان عورتیں برقع پوش خواتین اور دوسرے خواتین جو باہر آزادانہ طور پہ پھرتی ہیں وہ محض صرف اور صرف مجلس کی وجہ سے ہے. اور یہ دین مولانا عبداللہ صاحب علیہ الرحمہ بانی مجلس اور پھر مولانا صلاح الدین صاحب علیہ الرحمہ
اب ان کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی اولاد کو یہ توفیق عطا فرمائی. اسد الدین اویسی صاحب, اکبر الدین اویسی صاحب, یہ حضرات دونوں ہم سب کی نمائندگی کر رہے ہیں, نہ صرف مسلمانان آندھرا پردیش بلکہ مسلمانان ہند کی نمائندگی کر رہے ہیں. اور آج جو کچھ بھی ظلم ستم ڈھایا جا رہا ہے اس کے خلاف نہ صرف حیدرآباد کے بلکہ سارے ہندوستان کے مسلمان منظم ہیں اور سب آواز اٹھائے ہوئے ہیں. اللہ ماشاء اللہ کوئی فرقہ پرست اگر ہے, کچھ بات کرتا ہے ایسی, تو ایسے کی بات ناقابل قبول ہے. ہماری دعا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ اقدس میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور اہل بیت کرام کے وسیلے سے کہ بارِ الٰہ ان مظلومین کی مدد فرما, اکبرالدین اویسی اسد الدین اویسی کی عمر دراز فرما, مولا ان کو صحت کلی عطا فرما اور دشمنوں کے شکنجے سے ان کو آزاد فرما. مولا تعالیٰ یہ جو جیل کی صعوبتیں یہ برداشت کر رہے ہیں ان کو صبر عطا فرما. تیرا یہ ارشاد ہے کہ تو صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے, اور یاد رکھیے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی جس پر ہوتی ہے, قرآن پاک میں ارشاد ہے کہ جب ہم تم پر مہربان ہوتے ہیں, جب تم کو قریب کرتے ہیں تو تم کو آزماتے ہیں تمہارے ثمر کے ساتھ, کہ تمہارے اولاد کے ساتھ صعوبتیں دے کر کہ تم دیکھتے کتنے صابر و شاکر ہیں. الحمدللہ ہمارے قائدین صابر و شاکر ہیں اور ساری قوم کو یہ پیام دے رہے ہیں کہ سب صبر و شکر سے کام لے, صبر و تحمل سے کام لے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا کرتے رہے کہ اللہ ہم کو ظالمین کے ظلم سے نجات دے, اور ایسے مظلوم حضرات کی ہمیشہ حق سبحانہ و تعالیٰ مدد فرمایا ہے سرکار صدقے میں. اور انشاءاللہ یہ ہم کو یقین واثق ہے کہ اللہ کی مدد شامل حال رہے گی, اور انشاءاللہ تعالی ہم ہی فاتح ہوں گے. انشاءاللہ المستعان فتح و نصرت ہمارے قائدین کے اور مسلمانوں کے قدم چومے گی, اور انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم فتح و نصرت جھنڈا لہرائے ہیں اور لہراتے رہیں گے, کیونکہ ہم لوائے احمدی کے زیر سایہ ہیں, سرکار کے جھنڈے کے زیر سایہ ہیں. جو سرکار کے جھنڈے کے زیر سایہ ہوتا ہے وہ کبھی بے سہارا نہیں ہوتا. عزیز و بزرگو دوستو, فتح مکہ کا واقعہ سامنے ہے ہمارے. تاریخ اسلام یہ بتاتی ہے کہ مسلمانوں پر مظالم ڈھائے گئے ہیں, مگر آخر میں ہوا یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتح و نصر سرفراز فرمایا, تو حق گو اور کریمہ گو مسلمانوں کو سرفراز فرمایا, اور ان شاء اللہ المستعان فتح و نصرت ہماری ہوگی. ہماری اپیل حکومت سے یہ ہے کہ ظلم سے تشدد سے کام نہ لے, بلکہ جب عدل و انصاف کی بات کرتے ہیں تو عدل سے کام لیں. کیا بات ہے, دوسری قوم کے لوگ مختلف انداز سے گفتگو کرتے ہیں. مسلمانوں پر کتنا کیچڑ اچھالا گیا, مذہب اسلام پر کتنے تہمتیں لگائی گئی, قرآن کو بدلنے کی بات کہی گئی. اس وقت کوئی قانون سمجھ میں نہیں آیا, اس وقت کوئی قانون کو امپلیمیشن نہیں کرے, کسی کو گرفتار نہیں کرے. جی جی